السلام علیکم فرینڈز، میں ہوں حمزہ اور آپ دیکھ رہے ہیں بریجن اور یوٹیوب چینل۔ فرینڈز، آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں ایڈ فائی آن لائن ارننگ سسٹم کے بارے میں۔ اگر آپ کے پاس ایک فیس بک پیج ہے یا گروپ ہے جس میں اچھی خاصی ٹریفک ہے، یا آپ کے پاس ایک یوٹیوب چینل ہے جس میں اچھے خاصے سبسکرائبرز ہیں، تو آپ اس کے ذریعے ایک ایکسٹرا انکم اپنی کریٹ کر سکتے ہیں۔ یہ بالکل مشکل نہیں ہے۔ ہاں، یہ ہے کہ یہ آپ کو تھوڑی کم آمدنی دیتا ہے، مگر ٹریفک پہ ڈپینڈ کرتا ہے۔ اگر آپ کے پاس اچھی خاصی ٹریفک ہے تو آپ اس سے اچھا خاصا پیسہ کما سکتے ہیں۔ بول لوگ بول کے پیسہ اس سے کما رہے ہیں۔ تو فرینڈز، اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیں، اور اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کیجیے گا۔ ویڈیو کو اینڈ تک دیکھا کریں، اور یہ بھی اینڈ تک دیکھیے گا تاکہ آپ کو مکمل سمجھ آ جائے۔ تو فرینڈز، چلیے میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ یہ کون سی سائٹ ہے، کیا سسٹم ہے، اور اس کے تھرو آپ کس طریقے سے انکم کر سکتے ہیں۔ فرینڈز، یہ اس کا ہوم پیج ہے سائٹ کا، اور یہاں پر آپ نے جو آپ مطلب فرض کر لیں، میں آپ کو مثال دیتا ہوں، اگر آپ کے پاس کوئی سائٹ ہے اس پر آپ کچھ پیسٹ کرتے ہیں، جس طرح میرا ہے بریج آف نالج، اس میں میں کچھ موبائلس کے بارے میں پیسٹ کرتا ہوں، یا میں کسی بھی ٹپس اینڈ ٹرکس کے بارے میں پیسٹ کرتا ہوں، تو اس کا لنک میں اس میں ڈال کے شارٹ کر لیتا ہوں، اور پھر اس شارٹ لنک کو میں اپنے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر پیسٹ کر دیتا ہوں۔ اوپن وہی پیج ہوتا ہے جس کا لنک ہے، مگر ایک ایڈ چل جاتا ہے جس کی آپ کو ایک انکم ملتی ہے۔ تو چلیے میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ فرض کر لے فرینڈ، یہ میرا ایک پیج ہے، ٹھیک ہے، بریج آف نالج پیج ہے میرا۔ اب اس میں میں نے اس کے بارے میں لوگوں کو مطلب میں نے اپنے فیس بک پیج پر اس کی ایڈورٹائزمنٹ کرنی ہے، تو میں اس کو اوپن کر لوں گا، اور اس کے اوپر جو لنک آ رہا ہے اس کو میں کاپی کر لوں گا، ٹھیک ہے۔ اب اس کو کاپی کرنے کے بعد میں اس سائٹ پر جاؤں گا جس کے بارے میں آپ کو بتا رہا ہوں، ایڈ فلائی سائٹ ہے فرینڈ۔ سمپلی اس میں آپ نے سائن اپ کرنا ہے، اس کے بعد لاگ ان کر لینا ہے، وہ آپ کو پتا ہی ہے کہ کس طریقے سے آپ نے کرنا ہے۔ آپ نے اس کے سرچ بار میں اس کو پیسٹ کر دینا ہے جو آپ نے لنک کاپی کیا ہے، اور لنک کاپی کرنے کے بعد یہاں پہ شرنک کی آپشن ہے، سمپلی یہ دیکھیں۔ اب یہاں پر babelcase.com، ٹھیک ہے، اس کو آپ نے نہیں لینا ہے۔ آپ نے یہاں پر ڈومین لکھا ہوا ہے، اس پہ کلک کر کے آپ نے ایڈ فلائی کر دینا ہے، اور دوبارہ اس کو ڈو اینڈر کر کے دوبارہ پیش کر کے آپ شرنگ اس کو پہلے ہی آپ سیٹ کر سکتے ہیں، تو میں نے نہیں کیا تھا تو اس لیے وہ دوسرا ڈومین آ گیا تھا۔ اب فرینڈ، سمپلی آپ نے اس لنک کو یہ دیکھیں، آپ میں نے بڑا لنک پیسٹ کیا تھا لیکن وہ شارٹ ہو گیا ہے، اس کو آپ نے کاپی کر کے اپنے، اب یہ میرا فیس بک پیج ہے، یہاں پر میں نے فرض کر لیں اس کو پیسٹ کرنا ہے، یہاں پہ سمپلی میں جا کر اس لنک کو پیسٹ کر دوں گا، اور یہ پیسٹ ہو کر یہ دیکھیں یہ لنک ہو گیا ہے، اور یہ نیچے پیسٹ آ گیا ہے۔ اب یہ دیکھیں فرینڈ، اس کو میں پبلش کر دوں گا، یہ آگے ایک آپ کے پاس کوڈ مانگے گا، اس کوڈ کو آپ نے رائٹ کر لینا ہے۔ کوشش کیجیے گا کہ بالکل ٹھیک سے رائٹ کیجیے گا، کیونکہ یہ کیوں مانگتے ہیں یہ بھی میں انشاءاللہ اگلی ویڈیوز میں آپ کو بتاؤں گا ڈیٹیل سے کہ یہ کیوں مانگا جاتا ہے۔ اس کا بھی ایک ہیکنگ سے ریلیٹڈ ورک ہے کہ یہ کیوں کوڈ مانگتے ہیں، اس کا میں انشاءاللہ اگلی ویڈیوز میں آپ کو ایکسپلین کروں گا۔ اب فرینڈ، یہ دیکھیں یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ایک کوڈ کریٹ ہو گیا ہے۔ اگر میں اس کو اوپن کرتا ہوں تو یہاں پر پہلے ایک ایڈ چلے گا، ٹھیک ہے، یہ آپ اوپر دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ایڈ چل رہا ہے، یہ تقریباً 5 سیکنڈ کا ایڈ ہوتا ہے، لیکن اگر آپ نے ایڈ بلوکر لگایا ہوا ہے جس طرح کہ میں نے لگایا ہوا ہے، تو مجھے دوبارہ اس کو اوکے کرنا پڑ سکتا ہے، لیکن ہر وقت نہیں، کبھی کبھی وہ کہتا ہے کہ دوبارہ آپ اس کو جو کاؤنٹنگ ہے۔ یہ دیکھیں فرینڈز، آپ کے سامنے یہ پیج اب اوپن ہو گیا ہے، پیج وہی اوپن ہوا ہے جس کا لنک میں نے شارٹ کیا ہے، لیکن ایک ایڈ چلا ہے، اور یہ ایڈ کس حساب سے آپ کو پیسے دیتے ہیں یہاں پر میں آپ کو دکھا دیتا ہوں۔ فرینڈز، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں میرے جو لنکس ہیں ان پر 37 ویوز آئے، اور ان 37 ویوز کے مجھے پاکستانی لحاظ سے دیکھا جائے، ویلیو دیکھا جائے، 2 روپے ملے ہیں، ٹھیک ہے۔ لیکن اگر اب یہ وہی بات ہے، ڈپینڈ کرتی ہے آپ کے ٹریفک پر، اگر اچھی خاصی ٹریفک ہے تو آپ اچھا خاصا اس سے پیسے کما سکتے ہیں۔ 10,000 ویوز کے آپ کو $5 ملتے ہیں، اور سب سے جو بڑی اس میں بات ہے، ظاہری بات ہے ٹریفک پہ ہی ڈپینڈڈ ہے، اس میں ریفرل سسٹم بہت اچھا ہے۔ آپ یہاں پر جائیے، ریفرل پر کلک کیجئے، اور یہاں پر جانے کے بعد آپ اپنے سائٹ پر اس کا بینر بھی لگا سکتے ہیں، جس طریقے سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میں نے بینر لگایا ہوا ہے، یہ دیکھیں۔ اب کوئی بھی بندہ اگر اس کے تھرو اس پہ سائن اپ ہوتا ہے تو وہ میرے ریفرلز میں آ جائے گا، جس کی کچھ پرسنٹیج انکم کی مجھے بھی ملے گی۔ تو فرینڈز، یہ دیکھیں میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، یہ ریفرل سسٹم میں نے کلک کیا تھا، یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ جو سب سے اگر اینڈ پہ چلے جائیں ریفرلز کے ٹیب میں، یہ دیکھیں میں نے ریفرلز پہ کلک کیا ہے، اور یہاں پر اگر سب سے اینڈ پہ چلے جاتے ہیں آپ، تو یہاں پر یہ HTML کوڈز ہیں، یہ آپ کو پتہ ہی ہوگا کہ یہ بھی میں اگلی ویڈیو میں بتاؤں گا یہ کیا ہوتے ہیں، لیکن اگر آپ ایک اونر ہیں کسی سائٹ کے تو آپ کو HTML کا پتا ہوگا۔ یہاں پر یہ سائزز ہیں بینرز کے، کون سا بینر آپ سلیکٹ کرنا چاہتے ہیں، تو اس کا HTML کوڈ کاپی کر کے آپ اپنے سائٹ پر پیسٹ کر کے آپ اس کو بینر لگا سکتے ہیں، جس طریقے سے یہ میں نے لگایا ہوا ہے، یہ دیکھیں۔ تو اور دوسری بات یہ کہ جب آپ اس لنک کو،
ये आपके रेफरल में ऊपर लिंक आ रहा था, इसको आप फेसबुक पे या यूट्यूब के नीचे डिस्क्रिप्शन में या अपनी साइट पर, मतलब जो जो भी ट्विटर है, इंस्टाग्राम है, कहीं भी आप इसको पेस्ट करते हैं और इसके थ्रू कोई लॉगिन होता है, इसमें साइन अप होता है, तो वो भी आपके रेफरल्स में आ जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपके रेफरल जो है वो शो हो रहे होते हैं। मेरा इस वक्त कोई रेफरल नहीं है क्योंकि मैं इसको ज़्यादा यूज़ करता नहीं हूँ, और तो यहाँ पर आपके रेफरल शो हो रहे होते हैं यहाँ पर, और उसकी आपको इस साइट पर तकरीबन 5% ये आप देख सकते हैं, रेफर देम टू एल्फा एंड अर्न 5% कमीशन। आप 5% कमीशन अपने रेफरल से कमाते हैं। एक तो आप अपना कमा रहे हैं ना, आपके पास एक अच्छी ट्रैफिक है उससे कमा रहे हैं, और एक आप रेफरल सिस्टम से कमा रहे हैं। अगर आपके पास 100-200 रेफरल लोग हो जाते हैं जो कि आपके थ्रू साइन अप हुए हुए हैं, तो ये बहुत अच्छी आमदनी बन जाती है। एक तो आप अलग आमदनी कमा रहे हैं ना, मतलब अगर आपके पास यूट्यूब चैनल है या आपके पास कोई और सर्विस है आप उसके थ्रू कमा रहे हैं, आप एफिलिएट हैं, मतलब क्या एफिलिएट सर्विस से कमा रहे हैं, सबसे बड़ी जो सर्विस कहा जाता है, तो ये उसमें आपकी बहुत मदद करती है। तो फ्रेंड्स उम्मीद है आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी, लाइक करना मत भूलिएगा। जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें, और अगली वीडियो तक के लिए मुझे इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।